بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون صدق الله العظيم. محترم حاضرین، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ خشکی یعنی زمین اور آسمان اور اس کے درمیان جو کچھ چیزیں ہیں اس میں فساد خرابی پیدا ہو گئی لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ بما کسبت ایدی الناس لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون کہ اللہ رب العزت جب لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے یہ خرابی پیدا ہوئی تو اس کا نقصان بھی لوگوں کو ہی اٹھانا پڑا. آج ہم سب یہاں پر انٹرنیشنل اوزون ڈے کی مناسبت سے یہاں پر جمع ہیں، تو آپ اوزون کی اہمیت سے واقف ہیں اور آج کے مہمان جو ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں وہ اس اہمیت کو اور اجاگر کریں گے. تو اللہ رب العزت نے جو چیزیں پیدا کی ہیں، مسلم شریف کے ایک حدیث میں ہے کہ دنیا کو اللہ رب العزت نے بہت ہی خوبصورت پیدا کیا ہے، اور اس خوبصورتی کو باقی رکھنے کی ذمہ داری بھی ہم تمام انسانوں پر ہے. تو اگر اس میں خرابی پیدا ہوگی تو اس کا حساب بھی اللہ کو دینا ہوگا. بہت بہت شکریہ. آئیے ہم اس سے پہلے کہ میں آج کی اس محفل میں اپنے تمام مہمانوں کا باضابطہ طور پر استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں جامعہ حمدرد کے اس چمن میں، انوائرمنٹل کوالٹی سیل جامعہ حمدرد اور ایکو کلب آف نرسنگ جامعہ حمدرد کی جانب سے تمام مہمانوں کا استقبال ہے، اور اس شعر کے ساتھ کہ ہر طرح کی بے سرو سامانیوں کے باوجود، ہر طرح کی بے سرو سامانیوں کے باوجود آج وہ آیا تو مجھ کو اپنا گھر اچھا لگا. تمام مہمانوں کا استقبال ہے، اور آئیے ہم بڑھیں پروگرام کی اگلی کڑی کی طرف. جامعہ حمدرد کا ترانہ اس محفل میں پیش کیا جائے گا، آپ سماعت فرمائیں. اس ترانے کو جامعہ حمدرد کے سابق استاذ پروفیسر رشید الظفر صاحب نے لکھا، اور ترانہ کسی بھی قوم کا ہوتا کیا ہے، ترانہ کسی بھی قوم، کسی بھی کمیونٹی اور کسی بھی نیشن کا ایک ایسا نغمہ ہے جس میں اسے پوری زندگی کا مقصد، اسے آگے کیا کرنا ہے اور آگے کہاں جانا ہے اور وہ کیا ہے اور اس کی اٹھان کیسے ہوئی ہے، ان تمام مقاصد کو آپ ترانے میں دیکھیں کہ جامعہ حمدرد کے مقاصد کیا ہیں، جامعہ حمدرد کو کن لوگوں نے اٹھایا ہے اور کن بلندیوں پر اٹھایا ہے. سماعت کریں ترانے جامعہ حمدرد. میں ترانہ ٹیم سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لیں.